आपका नहीं मानना कि जिस बंदे का अकीदा कमज़ोर होता है वो आमिलों वगैरह से रब्ता करता है? असल में अकीदे की कमज़ोरी नहीं है। तो आज तक जितने लोगों को आपने तावीज़ दी हैं वो काम करते भी हैं या नहीं? अल्हम्दुलिल्लाह 100 में से तकरीबन आप समझ लें कि अगर मैंने 2 सालों में 100 बंदों का इलाज किया तो 5 का नहीं हुआ, अच्छा, लेकिन 95 का इलाज हुआ है। आपके पास कैसे लोग आते हैं? देखिए जी, हर जो मसाइल आ रहे हैं ज़्यादातर अब इसी तरह के आ रहे हैं कि लोगों पर बंदिशें लगी हुई हैं। लेकिन आपने फिर ये भी देखा होगा कि नकली हामिल भी होते हैं और असली भी होते हैं, तो इनका पता कैसे चलता है? अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है, कैसे? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। आज मेरे साथ मौजूद हैं शहबाज भाई मेरे क्लास फेलो भी हैं और ये अब आमिल वगैरह का काम वगैरह भी करते हैं और पढ़े लिखे बहुत ज़्यादा हैं, तो ये अपना इंट्रोडक्शन खुद करवाएंगे। जी शहबाज भाई। जी देखें, अल्हम्दुलिल्लाह हिज़्बुल बैर शरीफ का जो है वो मैंने अमल किया हुआ है और हिज़्बुल बैर और चहल कब्ज़ के ज़रिए ही मैं लोगों का जो है वो इलाज कर रहा हूँ। बंदिश वगैरह, जादू और असेब सहर के जो मसाइल आते हैं लोगों पर, उसके इलाज के लिए जो है वो मैं काम कर रहा हूँ इन दिनों। तो अल्हम्दुलिल्लाह चहल कब्ज़, हिज़्बुल बैर शरीफ और जो है सूरह मुज़म्मिल शरीफ की ज़कात अकबर और कबीर अदा की है और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने आज इज़्ज़त दी है। तो आपके पास कैसे लोग आते हैं? देखिए जी, हर जो मसाइल आ रहे हैं ज़्यादातर अब इसी तरह के आ रहे हैं कि लोगों पर बंदिशें लगी हुई हैं। असल इसकी वजह ये होती है कि हम किसी ऐसी वीरान जगह से गुजर जाते हैं जहाँ पर खुशबू लगा कर गुजर जाते हैं तो असेब वगैरह हमें चिमट जाते हैं। उसकी वजह से हमारे कारोबार, रिज़्क़ और ऐसे मामलात, जिस्मानी बीमारियाँ लग जाती हैं। हमें बंदिश इसी को कहते हैं और हमारा जो ज़्यादा ख्याल जाता है वो जी हमारे रिश्तेदारों ने करवा दिया। रिश्तेदारों को हमें पता भी ना हो, करवाते होंगे रिश्तेदार भी, लेकिन इस तरह है कि हमारी अपनी ही हरकतों की वजह से हम पर बंदिश और जादू का असर शुरू हो जाता है, क्योंकि ये जो करवाने वाले होते हैं ये शयातीन जिन्नात भी होते हैं जो हम पर जादू करवा रहे होते हैं। तो आपने इसके लिए ख़ुसूसन कोई तालीम वगैरह हासिल की है या बस मतलब कि इल्म अल्लाह की तरफ से कुछ लोगों को इल्म होता है? हाँ बिल्कुल, असल में मुझे सूफ़ी खालिद साहब और सैयद सलमान साहब जो कि मेरे उस्ताद भी हैं, तो उनसे मैं जो है वो नकूश का जो इल्म है वो सीखा है उनसे, और हाफिज़ हकीम अली रज़ा बगदादी साहब, इनसे मैंने जो है वो अमलियात का जो चिल्ले किए हैं इनकी इजाज़त से और इनकी ज़ेर निगरानी अमल किए हैं, तो उसमें अल्लाह ताला ने कामयाबी दी है। परहेज़ के साथ ये जो चिल्ले किए जाते हैं। तो आप कितनी अरसे से ये काम कर रहे हैं? मैं अल्हम्दुलिल्लाह 7 साल से इसको कर रहा हूँ, लेकिन अभी जो है वो 1.5-2 साल हुए हैं कि मैं इसको अब ज़ाहिरी तौर पर जो है वो इलाज मुआलजे के लिए शुरू कर चुका हूँ काम को, वरना पहले सिर्फ मैं अपनी ज़ात की हद तक इनमें मसरूफ़ था कि चलें कुछ इस पर जो है वो पुख्तगी आ जाए। तो अब उस्तादों की तरफ से इजाज़त है कि मैं लोगों को इलाज के लिए जो है वो दम वगैरह भी करूँ और तावीज़ात भी लिख कर दूँ। आपका नहीं मानना कि जिस बंदे का अकीदा कमज़ोर होता है वो आमिलों वगैरह से रब्ता करता है? क्योंकि आपने देखा होगा कि हर जगह ये लिखा होता है कि महबूब कदमों में शादी करवा ली जाए, रुकावट। बिल्कुल। तो ये मतलब कि अकीदे की कमज़ोरी? असल में अकीदे की कमज़ोरी नहीं है। इस तरह है कि एक केस आते हैं, जिस तरह एक केस आया मेरे पास कि उस औरत के हाथ पाँव मुड़ गए और मुंह से खून आने शुरू हो गया, तो वो हॉस्पिटल में ले गए उसको, तो हॉस्पिटल में टेस्ट वगैरह कराए, इलाज करवाया और डॉक्टरों ने कहा कि भाई अब हमारी समझ में नहीं है, बल्कि डॉक्टरों ने ख़ुद कहा कि आप इसको किसी सूफ़ी या मौलवी या आमिल के पास लेकर जाएं ताकि वो इसका जो है वो इलाज कर सकें। तो मालूम ये होता है कि जब डॉक्टरों के पास ऐसी बीमारी का इलाज ना हो तो फिर लोग आमिल की तरफ आएंगे, क्योंकि ये मसला है जादू का, आपकी बंदिश लग गई है घर में, तो फिर दूसरा कोई शख्स गैर आमिल वो इस चीज़ को सॉल्व नहीं कर सकता, इसको हल नहीं कर सकता। तो आमिल के पास जाना फिर लाजमी हो जाता है कि अगर आप बेहतरी चाहते हैं तो। लेकिन आपने फिर ये भी देखा होगा कि नकली आमिल भी होते हैं और असली भी होते हैं, तो इनका पता कैसे चलता है? देखिए, पता तो अब किसी का भी नहीं चलता। हर चीज़ में 2 नंबरी तो है। जो एक चीज़ असल है उसकी अब ऑपोजिट भी होता है लाजमी। अब डॉक्टर है, हमें क्या पता असल है नकल है। एक हाफिज़ है और वो कह रहा है कि मैं हाफिज़ हूँ, लेकिन सनद पढ़ी है लेकिन उसे कुरान हिफ्ज़ नहीं, तो इसका क्या मतलब है? मतलब कि उसने हिफ्ज़ किया था, अब वो भूल गया, सनद उसके पास मौजूद है, तो है वो असल ही था लेकिन अब बाद में नकल हो गया। तो इसी तरह अब इस चीज़ में जो लोग देखते हैं कि हमें यहाँ पर मेहनत नहीं करनी पड़ेगी तो हम जाके इस फील्ड में चले जाएं, तो वो 2 नंबरियाँ अख्तियार करना शुरू कर देते हैं और शैतान से मादल्ला अस्तगफिरुल्लाह जो है वो मदद मांगना शुरू कर, क्योंकि इनको तिलिस्मात और बयूत नक्श का इल्म नहीं होता इन लोगों को, और अक्सर ही किताबों से दे के जब लिखते हैं तो रुजत का शिकार हो जाता है। तो ये काफ़ी लोग इस बात पे भी कहते हैं कि जो तावीज़ होते हैं ये फ़ोटो स्टेट हुए होते हैं। हाँ बिल्कुल।
تو اس میں کیا ہے کہ یہ ہاتھ سے لکھے جاتے ہیں, کتنا عرصہ لگتا ہے, مطلب اب طریقہ کیا ہوتا ہے لکھنے کا؟ دیکھیں فوٹو کاپی کا تو آپ سمجھنے کے فائدہ کوئی نہیں ہے, البتہ جو قرآنی آیت ہوتی ہے وہ فائدہ تو دیتی ہے, لیکن اگر اس کو ساتھ کے حساب سے جو وقت ہے, اب کوئی وقت ایسا ہوتا ہے کہ مریخ کا وقت ہے, ظہر کا وقت ہے, اور ان وقتوں میں آپ تعویذ جدائی کے لکھیں گے اور زبان بندی کے لکھیں گے, دشمنوں کو بھگانے کے لیے لکھیں گے, تو اچھی ساتھ ہوگی. زہرہ کی ساتھ ہے, جمعے والے دن آتی ہے اور جمعرات کو آتی ہے. مشتری کی ساتھ, اس میں آپ لکھتے ہیں تعویذ حصول دولت کے, تسخیر خلائق کے, محبت کے, تو وقت کے حساب اور دن کے حساب. اب رات دیکھی جائے گی کہ رات کو جو تعویذ لکھنے ہیں وہ زبان بندی کے لکھنے ہیں, دوپہر کو جو لکھنے ہیں وہ دشمنی کے لکھنے ہیں, اور صبح کے وقت آپ برکت کے تعویذ لکھیں گے تو ہی وہ فائدہ دیں گے, ورنہ بے سود جاتا ہے صرف آپ کا کاپی پیسٹ کر دینا. تو چاہے پھر آپ ہاتھ سے لکھیں جی. تو چاہیں آپ فوٹو کاپی کروائیں, وہ کسی مقصد کے حساب سے نہیں ہوتا, کیونکہ اس کے پیچھے ساتھ ہوتی ہے, بخورات جلائے جاتے ہیں, اگربتیاں جلائی جاتی ہیں, اور اپنا حصار کیا جاتا ہے, اور پھر تعویذ لکھ کر جو ہے اس پر پڑھائی کر کے, جس کے آپ عامل ہیں اس کی پڑھائی کر کے پھر آپ اگلے بندے کو دیں تاکہ اس کو فائدہ بھی ہو. تو آپ مطلب خود کتنا ہدیہ لیتے ہیں یا فی سبیل اللہ کرتے ہیں؟ تو دم وغیرہ ایسا ہے کہ میں فی سبیل اللہ نہیں کرتا. پہلی بات, استخارہ وغیرہ, چلو استخارہ تشخیص کو ہی کہتے ہیں, کیونکہ استخارہ حضور نے جو طریقہ بتایا ہے نوافل کا وہ لوگ پڑھتے نہیں ہیں. اب تشخیص کرواتے ہیں لوگ, اس کو استخارہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ بھائی آپ ہمارا استخارہ کر دیں, تو عامل بھی پھر اسی لفظ کو چلا ہی رکھتا ہے کہ بھائی آپ استخارہ کروا لیں. وہ چلیں فری ہو جاتا ہے ٹائم نکال کر, جب ہمیں وقت ملے اس ٹائم وہ فری ہو جاتا ہے. اس کے بعد اب اس کو جادو کا مسئلہ ہے, تو جادو کے لیے ہم نے زعفران سے تعویذ لکھنے ہیں 40 عدد. جب 40 تعویذ لکھنے ہیں تو اس کے لیے ٹائم چاہیے. ٹائم پھر ہم نکالیں, اپنی مزدوری چھوڑ کر آ کر ہم آپ کو تعویذ لکھ کے دیں, زعفران سے لکھ کر دیں, تو زعفران بھی مہنگا, اس میں انبر بھی ڈلے گا, اور بخور چلائیں گے آپ, اور آپ تنہائی میں بیٹھیں گے, پھر آپ اس کے علاوہ اپنے پڑھائی کو جاری رکھیں گے, پڑھتے ہوئے آپ تعویذ لکھیں گے, پڑھیں گے, اس کو فولڈ کریں گے, پینے کے لیے دیں گے, 40 دن کا کورس ہوگا, جادو سے نجات ہوگی. تو اس چیز کی جو ہے وہ فیس لی جاتی ہے. تو آج تک جتنے لوگوں کو آپ نے تعویذ دی ہیں وہ کام کرتے بھی ہیں یا نہیں؟ الحمدللہ 100 میں سے تقریباً آپ سمجھ لیں کہ اگر میں نے 2 سالوں میں 100 بندوں کا علاج کیا تو 5 کا نہیں ہوا. اچھا. لیکن 95 کا علاج ہوا ہے, اور وہ دعائیں دیتے ہیں بھیا, ایسی دعائیں کہ بندے کا خود مطمئن ہو جاتا ہے, اور جو ہے خوشی کا اظہار ہوتا ہے اس میں کہ بندے نے, یار ایک اللہ کے بندے نے ہمیں دعا دے دی ہے. اب پیسے لینا تو وہ ہر کوئی لیتا ہے بھائی, آپ کسی کا کام کریں گے وہ پیسے لے گا, بالکل, کیونکہ ٹائم نکالنا پڑتا ہے اس کے لیے. تو روحانیت کیا چیز ہے؟ روحانیت کیا ہر بندے کو حاصل ہو؟ مطلب میں اگر ہوں, اب میں تو مجھے اس بارے میں اتنا زیادہ علم نہیں ہے, اسی لیے میں نے آپ کو کہا کہ آپ مجھے بتائیں. تو اس کے بارے میں اگر میں پڑھنا چاہوں, جو کوئی بھی بندہ پڑھنا چاہے, تو اس کے لیے کیا اصول ہے؟ دیکھیں جی, کوئی بھی بندہ پڑھنا چاہے نا تو پہلے وہ اپنی شریعت کا پورا پابند ہو, اس کی نماز, اس کی حقوق اللہ, حقوق العباد, اس کے گھر والے, اس کے رشتہ دار اور اس کے محلے والے جب تک اس سے خوش نہ ہو اس کی حرکتوں سے, تو تب تک بندے کو اس فیلڈ سے دور ہی رہنا چاہیے, کیونکہ اپنے آپ کو یہ غرور میں مبتلا کرنے والی چیزیں ہو جاتی ہیں. اکثر ایسے دیکھے ہیں جو جب یہ تعویذ چل پڑتے ہیں ان کے کام تو وہ غرور میں آ جاتے ہیں, اور تاکہ ہم ہی بہت بڑے ہیں. تو پہلے دیکھا جائے گا ان کے رشتہ دار ان سے خوش ہیں, اس کے گھر والے خوش ہیں, یا اس کے علاقے والے اس سے خوش ہیں. اگر تو علاقے والے جانتے ہیں کہ یہ شخص نیک ہے, آپ اس حد تک نیکیاں کر رہے ہیں, چاہے اب دکھاوے کے لیے ہی کیوں نہ ہو, نیکی کر رہے ہیں آپ, تو پھر ہی آپ کو جو ہے اگلا سٹیپ اس پر آنا چاہیے تاکہ آپ کو روحانیت حاصل ہو. روحانیت اصل میں اس چیز کا نام ہے کہ آپ سمجھ لیں جب آپ نے ایک ورد کیا ہے, چلہ کیا, اس کی آپ کو ایک کیفیت حاصل ہو گئی, اس سکون حاصل ہو گیا, تو اس چیز کے روحانیت بھی کہہ سکتے ہیں, اور وہ آپ کی جو ہے اللہ کے حکم سے مدد کے لیے جو ساتھ لگ جاتی ہے. جی بالکل, آج ہمارے ساتھ موجود تھے شہباز بھائی, اور شہباز بھائی نے اپنے بالکل رائے بتائی کہ ہوتا کیا ہے, عامل وغیرہ کام کیسے کرتے ہیں, تعویذ وغیرہ کیسے دیے جاتے ہیں. اگر آپ کا بھی کوئی کام ہو تو ان کا نمبر نیچے دیا گیا ہوگا, آپ اس نمبر پہ رابطہ کریں ڈائریکٹ ان سے. اگر کوئی سوال و جواب ہے وہ بھی آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں, یا انہیں کو واٹس ایپ کر کے پوچھ سکتے ہیں. پہلے ان سے پوچھ لیتے ہیں, اجازت لیتے ہیں. آپ کو کال وغیرہ کی جا سکتی ہے یا صرف پہلے میسیج کر دیا جائے؟ اس طرح ہے کہ پہلے واٹس ایپ پر جو ہے وہ مسئلہ ہے یا کوئی نام, پہلے اپنا نام بتائیں اور اپنا جو ہے وہ مکمل نام بتائیں, کیونکہ اکثر لوگ کہتے ہیں تفصیل سے وہ میسیج لکھ دیتے ہیں, نام وغیرہ نہیں بتاتے. تو اس طرح بہتر نہیں. آپ واٹس ایپ پر ریکارڈنگ بھیجیں مجھے, ٹھیک ہے, فری ہو کر وہ سنی جائے گی, اس کے بعد آپ کو جواب دے دیا جائے گا. اگر بات کوئی کال والی ہو تو آپ واٹس ایپ پر میسیج کر کے تو اجازت لے لیں کہ بھی کال کے لیے وقت ہے, کیونکہ میں اصل میں کام پر بھی ہوتا ہوں اور کہیں گیا بھی ہوتا ہوں کسی وقت, تو پھر وہ کال اٹینڈ کرنا مشکل ہو جاتی ہے.
بہت بہت شکریہ شہباز بھائی، آپ آئے. اگر آپ کو کچھ بھی رابطہ کرنا ہو تو نمبر وغیرہ دیے ہوئے ہیں ڈسکرپشن میں، ایک اور لنک ہوگا نیچے کمنٹ سیکشن میں، آپ اپنی رائے دے سکتے ہیں. کچھ بھی آپ پوچھنا ہو تو آپ انہیں کال کر سکتے ہیں یا کمنٹ سیکشن میں آپ پوچھ سکتے ہیں. اوپر ان کے ساتھ میں نے ایک اور ویڈیو بنائی تھی 12 ربیع اول کے حوالے سے، وہ بھی ان کے خیالات تھے، آپ وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.